بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو. حکیم سید زوارم شاہ ایک بار پھر سے اپنے دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین، تقریباً ہر لڑکے اور لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ دوسروں سے پرکشش اور جاذب نظر آئے. پہلے تو ایسا ہوتا تھا کہ لڑکیاں اپنا رنگ گورا کرنے اور خوبصورت دکھنے کے لیے مختلف کریمز اور ٹوٹکے کرتی رہتی تھیں، لیکن آج کل لڑکیوں سے زیادہ لڑکے اپنے چہرے کا رنگ گورا کرنے کی تگ و دو میں جو ہے وہ لگے رہتے ہیں. ناظرین، چہرے اور ہاتھ پاؤں کا رنگ گورا کرنے کے لیے تقریباً ہر آدمی جو ہے، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، مختلف کریمز اور لوشن کا استعمال کرتے ہیں. اگر پاکستان کی بات کی جائے تو یہاں پر فائزہ بیوٹی کریم اور گولڈن پال کریم جو ہے، اس کا ٹرینڈ سب سے زیادہ ہے. اس کے علاوہ جپسی، سٹیلمنٹس اور دیگر بہت سارے برانڈ کی وائٹنگ کریمز استعمال کی جاتی ہیں. آج میں جو چیز آپ کو بتانے لگا ہوں، اسے لڑکے اور لڑکیاں دونوں یوز کر سکتے ہیں. گولڈن پر کریم پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش میں سب سے زیادہ استعمال کی جاتی ہے، کیونکہ یہ واقعی میں رنگ گورا کرتی ہے. لیکن اگر اس میں آپ ایک عدد وائٹنگ کیپسول ایڈ کر کے چہرے پہ لگائیں تو اس کے حیرت انگیز رزلٹ انشاءاللہ آپ کو ملیں گے. گولڈن پر والوں نے حال ہی میں اپنا ایک سیرم بھی لانچ کیا ہے. اگر آپ کو گولڈن پر کا سیرم، وائٹنگ سیرم جو ہے وہ مل جائے، تو وہ بھی آپ گولڈن پر کریم میں مکس کر کے لگا سکتے ہیں. اگر سیرم نہ ملے تو ایک عدد وائٹنگ کیپسول، یہ جو عام کسی بھی آپ کو دکان سے جو ہے وہ مل جاتے ہیں، یہ آپ کے سامنے یہ وائٹنگ کیپسول ہے، کسی بھی شاپ سے آپ کو مل جائیں گے. اسے آپ نے کریم میں مکس کر دینا ہے، ٹھیک ہے جی. اسے کینچی سے کاٹ کے اس میں جو بھی اس کے اندر جو مواد ہوتے ہیں وہ آپ نے کریم میں مکس کر دینا ہے. انشاءاللہ اس فارمولے سے آپ کا رنگ تیزی سے گورا ہوگا اور ساتھ میں آپ کی سکن بھی جو ہے وہ ٹائٹ اور جوان رہے گی. کچھ لوگ جو ہیں وہ فائزر بیوٹی کریم یوز کرتے ہیں، کوئی جپسی، کوئی سٹیلمنٹس، کوئی لیڈ، کوئی بھی کریم آپ چاہو تو کوئی بھی کریم یوز کر رہے ہو تو اس میں یہ وائٹنگ کیپسول ایڈ کر سکتے ہیں. وائٹنگ کیپسول ایڈ کرنے سے آپ کو اس کے نتائج انشاءاللہ بہت اچھے ملیں گے. اچھا، آپ کوشش کیا کریں کہ جو بھی کریم آپ یوز کرتے ہیں، جو بھی وائٹنگ کریم ہو، ٹھیک ہے جی، اسی کریم کا صابن یا فیس واش بھی آپ ساتھ میں یوز کریں. فرض کریں آپ گولڈن پر کریم جو ہے وہ یوز کرتے ہیں رات کو، تو صبح یعنی کہ رات چہرہ دھونے سے پہلے بھی آپ جو ہے وہ گولڈن پر کا صابن یا فیس واش لے کے آپ نے پہلے چہرے کو دھو لینا ہے. اس کے بعد آپ نے جو کریم ہے وہ اپنے چہرے پہ اپلائی کرنی ہے. پھر جیسے کہ عام روٹین میں آپ سو جاتے ہیں، تو صبح جب آپ اٹھتے ہیں تو چہرہ دھونے کے لیے بھی آپ گولڈن پر کا یا جو بھی آپ کریم یوز کرتے ہیں، فائزہ ہو، گولڈن پر ہو، نور ہو، کوئی بھی کریم ہو، تو انہی کا آپ صابن یا فیس واش جو ہے اسی کے ساتھ اپنا جو چہرہ ہے وہ آپ دھویا کریں. انشاءاللہ ایسا کرنے سے آپ کو اس کے نتائج اور اچھے ملیں گے. میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر واقعی میں اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. مزید اس ویڈیو سے ریلیٹڈ اگر آپ نے کوئی سوال جو آپ کرنا ہو تو میرا واٹس ایپ کا نمبر جو کہ آپ کی سکرین پر موجود ہے، آپ اس نمبر پہ واٹس ایپ کر کے پوچھ سکتے ہیں. ہمارے چینل اسلام مسلم کو بھی لازمی سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہماری آنے والی تمام نئی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکیں. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے سبھی دوستوں سے اجازت چاہوں گا. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ نے کی بہن.